عن نبي اولى بالمؤمنين من انفسهم وازواجهم امهاتهم واولو الارحام بعضهم اولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين الا ان تفعلوا الى اوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. دا خطاب دے مومنان ہوتا دمخ کی بنسبت دویم خطاب وہ بار بے عظمت شان نے نبی کے خدا غد بی بیانوں کے سمانتا دا نسبت کے اچھا فلان کے نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیے نہ شان دے نبی بد شان اگاڑا ہے نہ رشت اگاڑا ہے نبی دیر مہربان دے پو مومنان ددید نفسن نہ ہوں اولا علماء نصر زیادت شفقت دیرہ میں حربائن نفس دے انسان خطا شہوات تبلی گا نو خلاق بشی تباہ بشی اور نبی پار حالت کے تاسو ہدایت و نجات تبلیم شفقت خدا زیاد شکر دپلار نے زیاد شفقت شکر بلوان آزان نبی اتباع دے نبی تابداری دے نبی دیرہ قرآن و مخید تابداری دے نفسنو نام ادھر تاول مان چلی گیا شارش و نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساسو پلار پشانتے رہے قرآن تو ابئی ابن کعب کی ہوا ابو ہوں مانا پلار پسلم خبر ہی نکی گا گر ان گور سے نکاؤ ہم مین دشی واض واج ہوں مہا تم بیان دری دری مومنان و مین دری تشفی بس گرا تعظیم نہ واجب دے پشانت نہ مین دو بندار حرام نے بتا سبان نکاح دائے پار وقت کی نبی تو فات نب سمو سے نکاح نے شہ کو لے ستر کے نئے بولے تشبی ستر پردہ وسطا سو نہ گئی نہ ستر پردہ ہوا تشبی پباز امور کی سوال پیدا شدہ نبی سا سفلا شدہ مین نے شیر پر میراث کے ہم ددینا تسوارثان نانا اور رشتہ داران چربار حق دادی پر میراث سبا سرا پہ حکم د میراث اللہ کے کتاب اللہ سی حکم د میراث کی آب پر رحم پسیدی آئے طویل القربا جدا مصارف دی سوکھی کمو مینانیوں کا مہاجرین من المومنین باری دار باز ہم دپارا مین بیان یارے دوار سی بدھو نے دیوان خاص کر ایمان سبب دے دوستانے اور محبت اور ہجرت سبب دے حاجت تا سکولا نے ایک پر میراث چلا ہے یا من المؤمنین بازی دا اولا سر مطالب النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم دارنگ من المؤمنین مخ من نہ بدل ہاں لیکن کہ قویتا سو دخل و دوستان سر معروفا سنیکین و کول شہم استثناء من قطع دا ایمان و دا اجرت دو جنبا میراث نہ چلا ہے یو بس راش نیکی قویتا دوستان بطور کانزار کفل کتابی مسورات دے دا حکم نمخ کے راسی دا اللہ پا کتاب کے لیے کلے شہم کتاب لوح محفوظ یا مخنون کتاب ان کے احسان کو اللہ اوبر سر لکھ لی وَإِذَا خَلْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقًا وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَىٰ وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُم مِيثَاقًا غَلِيظًا داؤد خطاب دے نبی تب بنزم سلور مخ کے بیان سے ربط حمق کے سردار ہے ثابت شو جنبی زیاد شفقت اور رحم کو ان کی رفومت نایت کتنے سبب ذکر کی داولے شفقت ذکر کی چرے داڑی دے کر لو ذکڑے پری شب دعوت کو اور طریقہ خطاب راز اے نبی تو بنا اللہ تعالیٰ دین والے رسائم دین بخام خا رسائم وہ لے تا لوز کرے گا تو لمبیا لوز کرے انبیاء لوز نہ مانتے کل چاغت سے منگا لٹو لمبیا لوز دائی چتاوت بقید اللہ توحید تام
لوز اصل کی پدے اید رویہ باز دی وہ صدق باز ہوں بازن لوز دے دعات و تبلیغ بکوائے دے و بل تصدیق بکوائے اور خاص کر ستانہ تفصیص بار تعمیر ستانہ میں ملا ہوا تھا سید نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ مریم علیہ السلام اغسط و منگار ٹو لم بیان لوز مضبوط بیا تو میساخ غریض ہیں تاکید دپارا میساخ غریض دے تو ہی چپکی قسم شاملی یاول میساخ سے ادے سے دعوت و تبلیغ بکوائیں دوے میساخ دے سے دے بل تصدیق بکوائیں اور آخر رسول بل تصدیق خام خا کوائے دا میساخ صورت آل عمران کے ذکر ہوئے ہوتی آگے عدم تفسیر کرو میساخ کو عالم روح کے عالم الزر نہ ظاہر دادا ہر نبی چرا لے گا نہ بساؤ کی تمی ساخ اغس سے لیا سر صادقی نان سے خمات دل کافری نہ دامن ایمان دادے پا دیا اللہ تاقبت چپوس پکی اللہ درشتہ بیان کو ان کو دائی درشتہ ہونا رشتہ بیان کرے انبیاء صحیح دعوت کرے درے بت تپوسم کی بقیامت کی ہاں تیار کرے اللہ تعالیٰ کا فران لازاد ترناک دیکھ تقدیر الحسل صادقی نان صدق ہم فاصاب ہوں دل اب صواب ور گئی وہ آدا ماتو فلحض اچھو کافران چی منکر دی دل اب عذاب ور گئی دی بولے دروغ ہوئی داول باب ہو دوم باب دے دینا تیش آد پور دیں سکھ مومنان تو دو خطابات گئی نہم آیات کی بھی عرص اجتماع آیات کی نہم آیات کی وہ توی ہے مومنان دا اللہ نعمت ریات کے مان سرا فقض و احساب کے امداد کرے رہے امداد ہومن ہے کر مان سر امداد کرے دوجہ اتباع رسول اللہ تاس بدری رسول اتباع خام خا کوائے یا لسم یو لسم آیات کی ہوئی دا غزوہ ڈیرا سخت ہوا شرم آیات پوری ہوئی زجر دے منافقان تا عقیدہ اصحاب رسوم دی کا دئی صفات قبیحہ بسوال نہ ذکر گئی یہ اجتماع آیات کی بیابل خطاب ہے اے مومنان پتا سو فرض دے اقتدار نبی قتال و بغیر قتال کی وہ لکھ پات کیے گئے یا پدری آتن کی صفات حسنہ صحابہ ذکر گئیں وہ صفات د صحابہ نو انعامات پر ذکر کی بیا صحابہ و مومنان پائے کہ بے شارم کی غزوہ بنی قریظہ تھا یا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم دغرل کی غزوہ خندق ہوا غزوہ احزاب ورتوئی مخالف در ڈیر شی راجم شی پم مدینہ نے حملہ کھولا بنی قرضے سکم یہودیان و عغیم پل عظمات کر اغی و سرم مر کر کیا ہو تذکیر ذکر گئی ایمان والو یا زوید اللہ احسانات پتا سوم دت نعمت سدے سراجی نصرت دے نصرت سر اکڑے سنگ اکڑے کل شرارتا سلخر کافران اڑے قریش رالو غطفان رالو یہود بنو قریظہ رالو نرالے گا منگال ہم پائے بانی ری ہنسی لم دایو امداد ری حسبا حدیث گراجی نصر دب سبا نہ مشرق دے طرف نہ ہوا اللہ رو لے گلا دری پسیرو دری پا سربو کی کانی مانی غردل خیمے میں والے والدوری جنگ پکے نہیں شوئے انور سے لخکر میں رو لے گئے چھتا سنا کہتے ہیں نہ ملائک تین اخکار کے دل پدے لخکر پدے وقت کے اگر اولا گئے در کافران در خیموں میں خونا موگی موگی والا باروی سلخ اگر سلے والدو اب دے اللہ تعالیٰ صاف فام علوم بصیرم
خندق دے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا خلق زم خال راز دا وسنگ چل کو مشورہ کو لان پائے کہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ مشورہ اور کرچے کلی ندی طرف تا خندق پکار یو دے کندبو کو نوتی و زم کلی تو واپس پائے گی نشیرات دے آفاوت جنگی ہو کر خندق دا کنستل و بیا ناشنا معجزات حدیث کی راضی گیا اس جاؤ کو میں فوق ہوں میں سلا میں کم میں زاغت الابصار و بلاغت الحلوم قلوب الحناجر و تظنون باللہ الظنون آیت کی تدغ وقت حیبت و سختی ذکر گئی کل شرال دا کافران تاوسط اوچت طرف دا مدینے نام دیتے بنو غطفان وے دا مدینی دا مشرق دا طرف نرال دا اوچت طرف ومن سلامین کم سکسان ساسو دا کس طرف نرال دا مغرب دا طرف نا قریش مکر آلن نو کله چې کګی شوې سترګې او رسې د زونه مروتا او ګمانونه کول تاسو په الله ناشنا ګمانونه د ډېرې هیبت د وجنه د پالو کسانو په سترګو باندې سر راغې روب راشي ګر از زونه مختلف ګمانونه دي خو مومنانو صحیح ګمان کړی دی او منافقانو غلط ګمان کړی تفصیل به وروسته کوي هنالک ابتلی المؤمنون زلزلوا زلزالا شدیدا دو کی اس معنی شو المؤمنان دیر سخت اجر قول شو پجرقوال سخت زلزلہ مخیویل داسی مصیبتون پہ انسان راشی چیز رقی خالص لیکن ثابت قدمی بد طرفتنا منتقل کی وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ مَّا وَعَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ غُرُورًا دی صورت کے دو منافقان و قبیح و صاف متعلق دو غزوہ احزاب سرا سوال دس قبائے کلچے وئر منافقان و آکسان چیزون کے شکوں دو قسم منافقان کا یو عام منافق بل اسی شکی وانتا ہوں دی بانے کل چھ حیبت را گئے دی بڑے وعدہ نو کڑے موسیٰ اللہ رسول مگر ددو کے منتعی جنگ لزے اللہ برسر امداد کئیم کم دے امداد ہو رہا خلق روان را لے ویس قال الطائف من اهل يسر ولا مقام لكم فرجوا ويستعلن فريق منهم النبي يقولون ان بيوتنا عوره وما هي بعوره يريدون الا فرارا قال شي اوردل فكتاهم وي داغو دا منافقين ومريزان اجتماعي قول وسي اوردل فكتاه اخبار اوكرا طائف وطن سیوے او یس رب والوں ذرا سے منافق نبی صلی اللہ علیہ وسلم مراغے مدینے تا ہجرت کو نال تک مرجو نہ ڈیرو ابو بکر زلانو بیمار شو بلال زلانو بیمار شو دعا اکڑا یا اللہ تعالیٰ دلے کلی نہ بیمار ہے لڑے کے انم دلے بدن کچھ یسرب بدرینم نہیں آئندہ پار رینم بھائی مدینہ طیبا و طیبہ منافق سے آ سی نم نہ بدلے ہوں گا پختان ہوں گا نم بدلو پلکھی نم بدلوں گا اے یسرے بالا نشرے طاقت سانسو نو واپس شیم جہاد نو واپس شہد ایمان نو واپس شیم اور اجازت کو تو بلیڈ لے دینا یو ڈالا دا شو بلڈا دا دسنے اجازو کو تو وہ رہے نبی اتنا تو اور یقیناً زمگا کور نہ خالی برادری یار کورم سوک ناری نہ نشتا واڑ بچی ری مال اجازت رہے تو کور تو واپس سم ہوئی ادا میرے اور عورتن پائے گئے بنا نقصان نری محفوظ نری عورت بھی دے تچے محفوظ نہیں
اللہ وما یا بیاوران جا خالی خودی نغاری مگر تیختکول بانکی سرد دینا چکورو نے حفاظت ہونا غاری صرف قتال نے تختی دادری خبائے ولو دخلت علی من اختار آسم اسویل الفتن دل آتوا وما تلبسو بیائی اللہ سیران دام زجر منافقین اتری نور قباحات لگ سنگ چیری د میدان جہاد نہ تخت دل تو تیار نہیں ردینم واپس کے دل تو تیار کمزوری مان لے بولے کب جب تک آخر شیو ہے دا لخ کرے پری مانے نہ ٹولا تراف دم دین اس کو صرف دو طرف نہ راگ لے کٹولا تراف نے سب تراغ لے بیا وختل شے ددی نہ شرک جی تو شاب مشرکان سے کنی قدم نخام خا دی برا تلکڑوں دے شرک تان آ تو ہمانا قبول کر یا فتنہ لکھی جنگ کو المقابل مومنان ٹھیک ددی بدائیں جابت کرے ہو ماتلب بسو بیا لائے سی رام یو مان دان نبوئی ساسی دی پری کلی کی مگر لگ زمانان زرد سے اللہ آپ کے عذاب راوستے یا یوم ندار بل دین با غختل شے فتنان ننبو اسار شی دی بے حال آئے پا قبر ورو کے مگر لگن دی با سمدستی من لے اول مانا واضح سکے اللہ قلیلا یسیرا اول مانا سرخ لگ وَلَقَدْ كَانُوا عَهْدُ اللَّهِ مِن قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ وَكَانَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا دیکھم زجر دے منافق تا دا یو قباحت بیانی بے لوزی یقیناً دی لوزی نہ کرے اللہ تعالیٰ سر دینا مخکیم چچرے بم شاگانی نگرزوں نو دیکھ تقدیر دے فنقضو آز اللہ دا دی دا اللہ اس پغض و احضاب کے مات کا کرنے اور اللہ تعالیٰ وعدہ شیرا مسئولا خامخا تپوسل شیران مسئولا من الوفا بھی اللہ و تپوس کی دی بے لوزی اگڑایا اور قباحت قل لن ينفعكم الفرار ان فرغتم من القتل من الموت والقتل اذا لا تمتعون الا قليلا لیکن زجر دے اور آئی پہ بے لوزے وانی چاہے اس بھی شاہ گردی اور تیخت گئی دستشی دے اوزر دو جی تیروی تختو چیرا دا مرگ نہ بشو تو آئے چرے نفع نظر کی داستا تخت دل ان کا تاسو تیخت گئے دا مامیا دا قتل نام یو دے کہ مرگ شروع لے کہ تعاون شورو دے اوبا شورو دا یا جنگ شورو دے قتل شورو دے ادے اس رہے ہوئی جب تختم نہ مرگ نہ ہونی سی تختے رہے ہاں کو تخت یہ اس رہے نہ داغ کے مزے وہ نہ کرشیری تھا مگن لگوا کسو کو تو وہ تخت دیا نیٹے نوی سکھ وہ تختی لگ جائے پورے اللہ اور فضر عذاب راہ ہوئی دا فیدو دا جہاد دا محرومشی اور تباہی و پیراشی قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أن أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا دام زجر دے منافقین ہوتا کسو کوئی شٹیر کرتے انسان او تختینو دا مرگ نہ بچی کر منہ کو ڈلی دلی دیات کی جواب گئی تو آیا سوک دا آج تاسب بچو ساتھی دا اللہ نام کشرو واڑی اللہ پتا سوانی او مصیبت سکھ دچ کو نش مصیبت یا مرگی او اراد بکم رحمان دیکھ تقدیر سے حکم سردانے لگی ماندار کلچ اللہ تعالیٰ تاس مصیبت رسیں کلچ ارادو کہ اللہ تاسمان رحمت خوشحالے آیا تاس سکھ مصیبت تر کو نشین یا اللہ تاسمان دا رحمت بد سکھ تاسمان رحمت بندول شین اراد بکم رحمتن فمن ذا الذی یمنعکم من الرحمت
مان اختیار مند نہ فی ذرا سوکھتا ستا سولیا بزرگانا نشتا اور نہ وہ ممی داخل اللہ زان دا پارا اللہ سوا سکھ بچ کر ان کے نہ مددگار قد يعلم الله المعوقين منكم القائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون الباس إلا قليلا